نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزين السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة حاميم سجدہ کی آیت نمبر 9 تا آیت نمبر 12 ارشاد فرمایا قل اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے اِنَّكُمْ لَتَكْفُرُونَ بِالَّذِي خَلَقَ الْأَرْضَ فِي يَوْمَيْن کیا تم اس ذات کے ساتھ کفر کرتے ہو جس نے زمین کو دو دن میں پیدا فرمایا زمین کا پیدا کرنا یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے اتنے بڑے کرے کو بنانا اور پھر اس میں سات حصے پانی اور ایک حصہ خشکی کا رکھنا زمین بھی باقی سیاروں کی طرح ایک سیارہ ہی ہے اور اتنے حجم کے باوجود فضا میں معلق ہے سائنسی تحقیقات کے مطابق یہ زمین اپنے محور کے گرد 24 گھنٹے میں چکر پورا کرتی ہے اور پورے سال میں سورج کے گرد چکر کاٹتی ہے اتنے بڑے نظام کو قائم کرنا اور اس ترتیب سے چلانا یہ اللہ تبارک و تعالی ہی کا کام ہے جو وحدہ لا شریک ہیں مگر افسوس ان لوگوں پر ہے جو اللہ تبارک و تعالی کی قدرت کے نظارے دیکھنے کے باوجود بھی اس کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں فرمایا وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَنْدَادًا کیا تم اس کے لیے شریک ٹھہراتے ہو اللہ تبارک و تعالی ہی ہر چیز کو پیدا کرنے والے ہیں پوری کائنات کے خالق ہیں باقی جتنی چیزیں نظر آتی ہیں وہ ساری کی ساری اللہ کی مخلوق ہے اور تم اللہ کی مخلوق کو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہو حالانکہ ذالک رب العالمین تمام جہانوں کے پروردگار تو وہ اللہ ہی ہیں فرمایا کہ زمین کو پیدا فرمایا وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ مِن فَوْقِهَا اور اسی میں اس کے اوپر بوجھل پہاڑ رکھ دیئے تاکہ زمین کا توازن بھی برقرار رہے اور زمین میں اضطراب پیدا نہ ہو اور پھر خصوصیت زمین کی بیان کرتے ہوئے فرمایا وَبَارَكَ فِيهَا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس میں برکت رکھ دی ہے اللہ رب العزت نے زمین کو یہ خاصیت بھی عطا فرمائی ہے کہ جو اس پر رہنے والے جاندار ہیں ان کی زندگی کی تمام ضروریات کو اللہ رب العزت نے زمین کے ساتھ وابستہ کر دیا ہے چاہے وہ انسان ہوں یا حیوان وہ چرندے ہوں یا پرندے وہ کیڑے مکوڑے ہوں یا اور جانور تمام جانور اپنی غذائی ضروریات زمین سے حاصل کرتے ہیں لباس کی ضروریات زمین سے حاصل کرتے ہیں رہائش بھی زمین پر اختیار کرتے ہیں اور پھر ساتھ ہی فرمایا وَقَدَّرَ فِيهَا أَقْوَاتَهَا اللہ تبارک و تعالی نے جانداروں کے لیے خوراک کا سامان بھی اسی زمین میں رکھا ہے یہ صلاحیت بھی زمین میں رکھ دی ہے کہ وہ انسانوں کے لیے ہر قسم کا غلہ پیدا کر رہی ہے چاہے وہ گندم ہو چاول ہو مکئی ہو باجرہ ہو اور پھر انہی چیزوں کا جو باقی بچ جاتا ہے بھوسا وغیرہ وہ جانوروں اور مویشیوں کی خوراک کے کام بھی آتا ہے
اور پھر زمین کے مختلف علاقوں میں اور مختلف خطوں میں آب و ہوا کو بھی مختلف رکھا ہے، درجہ حرارت بھی ایک رکھا ہے، اور اسی کے مطابق وہاں پر پھر غذائی اشیاء پیدا ہوتی ہیں۔ بعض چیزیں ایسی ہیں جو ہر علاقوں میں پائی جاتی ہیں اور کاشت کی جا سکتی ہیں، اور بعض چیزیں ایسی ہیں جو خاص خاص خطوں میں ہوتی ہیں۔ بعض علاقے ایسی ہیں جہاں غلہ کثرت سے پیدا ہوتا ہے، بعض علاقے ایسے ہیں جہاں پھلوں کی کثرت ہوتی ہے، اور پھر اس طریقے سے جہاں جس چیز کی کمی ہوتی ہے وہ دوسرے خطے سے وہ چیز حاصل کی جاتی ہے، اور پھر اسی ترتیب کے ساتھ دنیا کے مختلف حصوں میں رہنے والے لوگوں کو ہر ایک خطے کی پیداوار پہنچتی رہتی ہے۔ اور زمین کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنی حکمت سے ایسا بنایا ہے کہ نہ تو اسے اتنا نرم رکھا کہ اس میں جو چیز رکھی جائے وہ اس کے اندر دھنس جائے، اور نہ ہی اسے پتھر اور لوہے کی طرح سخت رکھا ہے کہ اس میں کاشتکاری نہ ہو سکے۔ اسے ایسا ترتیب سے زمین کو رکھا ہے کہ اسے نرم کر کے اس میں کاشتکاری بھی کی جاتی ہے، اور اسی سے اپنے لیے خوراک کا انتظام بھی کیا جاتا ہے۔ اور پھر زمین کے اندر یہ خاصیت بھی رکھی ہے کہ انسان اپنے مردوں کو اسی زمین میں دفن کرتے ہیں، اور زمین ان کو اپنے اندر جذب کر لیتی ہے، چھپا دیتی ہے۔ اگر زمین کے اندر یہ صلاحیت نہ رکھی گئی ہوتی تو پھر مردوں کے جسموں سے اٹھنے والے تعفن سے کوئی جاندار بھی زمین پر زندہ نہ رہ سکتا۔ اور اس کے علاوہ اللہ رب العزت نے اس زمین کے اندر کتنی ہی معدنیات رکھی ہیں جو انسانی زندگی میں کام آنے والی ہیں، چاہے وہ لوہا ہو یا تانبا، کوئلہ ہو یا کوئی اور دھات ہو، اور اس کے علاوہ قیمتی دھاتیں ہیں، سونا ہے، چاندی ہے، یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے زمین کے اندر رکھ دی ہیں، اور انسانی زندگی کی یہ اہم عناصر ہیں جن کو انسان اپنے کام میں لاتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اللہ رب العزت نے زمین کے اندر پانی کے ذخیرے کو بھی رکھ دیا ہے، اور پھر پانی کو کنوؤں کے ذریعے سے، ٹیوب ویلوں کے ذریعے سے نکالتے ہیں انسان اور اپنے کام میں لاتے ہیں، مگر اللہ تبارک و تعالی کے رکھے ہوئے ذخیرے ختم نہیں ہوتے، کیونکہ پانی کے بغیر تو انسانی زندگی بلکہ ہر جاندار کی زندگی ہی ادھوری ہے، زندگی کا انحصار ہی پانی پہ ہے۔ آج ہماری مشینیں، ہماری گاڑیاں، روڈوں پر دوڑنے والی بڑے بڑے بسیں اور ٹرک، یہ سارے کے سارے ڈیزل پٹرول سے چلتے ہیں، گیس کے ذریعے سے ہم چولہے جلاتے ہیں، اور یہ ساری چیزیں زمین ہی سے حاصل کی جاتی ہیں۔ تو فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے زمین کی تخلیق 2 دن میں فرمائی ہے، اور پھر اس میں بڑے بڑے بوجھل پہاڑ بھی رکھے، اور اس زمین کے اندر برکت بھی رکھ دی، اور یہ سب کچھ فی 4 ایام 4 دنوں میں مکمل ہوا۔ سواء للسائلین، یہ برابر ہو گیا پوچھنے والوں کے لیے، یعنی ان کے سوال کا جواب مکمل ہو گیا۔ جب کسی پوچھنے والے نے پوچھا، یعنی سوال کرنے والے نے سوال کیا، تو اللہ تبارک و تعالی نے بتا دیا کہ اللہ رب العزت نے 2 دن میں زمین کو پیدا کیا ہے، اور 2 دن میں زمین کی باقی اشیاء کو تخلیق کیا ہے، اور اس طریقے سے زمین اور زمین میں جو کچھ ہے یہ سلسلہ 4 دن میں مکمل ہوا۔ زمین کی 4 دن میں تخلیق کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے آسمانوں کی پیدائش کا تذکرہ بھی فرمایا۔ فرمایا ثم استوى الى السماء، پھر اللہ تبارک و تعالی نے آسمان کی طرف ارادہ کیا، وہی دخان، اور یہ ایک دھواں سا تھا۔ اور قرآن حکیم کے ایک دوسرے مقام سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ زمین اور آسمان کا مادہ ایک ہی تھا، اسی کے ایک حصے سے آسمان اور اس کے ستارے اور سیارے بنائے۔ والارض بعد ذلك دحاها، سورۃ نازعات میں فرمایا کہ اس کے بعد زمین کو بچھا دیا۔ زمین ہے تو ایک گول کرہ، مگر بہت بڑا ہونے کی وجہ سے اس کی سطح بچھی ہوئی معلوم ہوتی ہے۔
تو فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے آسمان کا ارادہ فرمایا، فقضاهن سبع سماوات فی یومین، پھر ان کو سات آسمان بنا دیا دو دن میں، چار دن میں زمین اور زمین کے اندر جو کچھ ہے یہ اللہ تبارک و تعالی نے تیار فرمایا، اور پھر دو دن میں ساتوں آسمان مکمل کیے، تو چھ دن میں اللہ رب العزت نے زمین و آسمان کا سارا سلسلہ قائم کر دیا۔ قرآن پاک میں سات مقامات پر یہ ذکر ملتا ہے کہ زمین و آسمان کی تخلیق چھ دنوں میں ہوئی ہے، لیکن یہ قرآن پاک کا واحد مقام ہے جہاں نہ صرف ان چھ دنوں کی تفصیل دی گئی ہے بلکہ اس تخلیقی عمل کی ترتیب کے بارے میں بتایا گیا ہے، یعنی پہلے زمین بنی اور سات آسمان اس کے بعد وجود میں آئے۔ اب وہ چھ دنوں سے کیا مراد ہے اور کون سے دن مراد ہیں اور ان دنوں کی مقدار کیا ہے؟ ہماری زمین تو نظام شمسی کا حصہ ہے اور اس کا ایک دن 24 گھنٹوں کا شمار ہوتا ہے، اور مگر جب دیکھا جائے کہ جب یہ نظام یعنی نظام شمسی قائم نہیں ہوا تھا تو اس وقت دن کی مقدار کیا تھی؟ اور سورۃ سجدہ میں ہے کہ کان مقدارہ الف سنۃ مما تعدون، کہ جس کی مقدار تمہارے شمار کے مطابق 1000 سال کے برابر ہے۔ اگر اس سے یہ دن مراد ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے زمین و آسمان اور ان کے درمیان کی تمام چیزوں کو 6000 سال کے وقفہ میں پیدا فرمایا، اور قیامت والے دن کے تذکرے میں ایک دن کی مقدار کو 50000 سال بتایا گیا ہے، جیسا فرمایا سورۃ معارج میں کہ تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ 50000 سنہ، جس کی طرف جبرائیل علیہ السلام اور فرشتے چڑھتے ہیں ایک دن میں جس کی مقدار 50000 سال کے برابر ہے۔ تو زمین و آسمان کی 6 دنوں میں تخلیق سے اس دنیا کے دن مراد نہیں بلکہ ایک خاص وقفہ مراد ہے۔ تو یہاں پر ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہر چیز پر قادر ہیں، اللہ تعالیٰ جس کام کا ارادہ فرما لیتے ہیں وہ کام ہو جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اگر چاہتے تو زمین و آسمان کے نظام کو ایک لمحے میں بھی پیدا کر سکتے تھے، مگر 6 دن کا وقفہ کیوں ٹھہرایا؟ تو مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے لیے ایک مصلحت اور ایک تعلیم رکھی ہے کہ کوئی بھی کام جلد بازی میں نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہر کام کو آہستہ آہستہ اور اطمینان کے ساتھ ہی انجام دینا چاہیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ آہستگی، سکون اور اطمینان رحمان کی طرف سے ہے، جبکہ جلد بازی شیطان کی طرف سے ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے زمین و آسمان کی تخلیق کا ذکر فرمایا، اور پھر اللہ رب العزت نے درمیان میں دونوں کی اطاعت گزاری کا ذکر بھی فرما دیا، فرمایا فقال لها وللارض، اللہ تعالی نے آسمان اور زمین دونوں سے فرمایا ائتیا طوعا او کرہا، تم دونوں آؤ اور تعمیل کرو حکم کی، خوشی سے یا ناخوشی سے۔ اس کے جواب میں زمین و آسمان نے کہا قالتا اتینا طائعین، ہم دونوں خوشی سے اطاعت کے لیے حاضر ہوتے ہیں۔ حکم کی تعمیل کرنا یہ صرف انسانوں کے ساتھ خاص نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی اپنی مخلوق میں سے کسی کو بھی کوئی حکم دے سکتے ہیں، اور پھر وہ چیز جواب دینے کی مکلف بھی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے پہاڑوں کے بارے میں بھی فرمایا کہ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، سورة حشر، کہ اگر ہم یہ قرآن پہاڑوں پر نازل کرتے تو وہ خشیت الہی سے ریزہ ریزہ ہو جاتے۔ اللہ تبارک و تعالی نے پہاڑوں میں بھی اتنی صلاحیت اور اتنا شعور رکھا ہے کہ وہ اللہ کے حکم کو سنتے ہیں، سمجھتے ہیں اور حکم کی تعمیل بھی کرتے ہیں۔ تو فرمایا کہ ہم نے زمین و آسمان کو اطاعت گزاری کے لیے کہا تو انہوں نے قبول کر لیا۔ حدیث شریف میں بھی اس کی مثال ملتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، احد پہاڑ کے بارے میں آپ نے ارشاد فرمایا یحبنا ونحبہ، احد ایک ایسا پہاڑ ہے جو ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔
اللہ تبارک و تعالی نے ہر چیز کے اندر شعور رکھا ہے اور حکم کی تعمیل کی صلاحیت بھی موجود ہے ہر چیز کے اندر. تو فرمایا کہ ہم نے سات آسمان دو دنوں میں تخلیق کیے. سورۃ ملک میں ارشاد فرمایا الذی خلق سبع سماوات طباقا, جس نے سات آسمانوں کو تہ بتہ بنا دیا. فرمایا وأوحى في كل سماء أمرها, اور ہر آسمان میں اس کے کام کے مطابق حکم بھیجا. جس طرح زمین پر اللہ تبارک و تعالی کی مخلوق آباد ہے اسی طرح آسمانوں پر بھی ہوگی, لہذا اللہ تبارک و تعالی نے اس مخلوق کے مناسب حال ہی اپنا حکم ان کی طرف بھیجا. اور پھر وہ آسمان جو زمین کے قریب ہے جسے آسمان دنیا کہا جاتا ہے اس کے بارے میں فرمایا وَزَيَّنَّ السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ, ہم نے آسمان دنیا کو چراغوں کے ساتھ مزین کر دیا, چھوٹے چھوٹے اور بڑے ستارے اور سیارے رات کو چراغوں کی طرح روشن نظر آتے ہیں, اور سب سے بڑا چراغ سورج کو بنایا ہے. جب وہ طلوع ہوتا ہے تو سارے سیارے ستارے اپنی روشنی کھو بیٹھتے ہیں اور پھر وہ نظر نہیں آتے. جب رات کو اندھیرا پھیلتا ہے سورج چھپ جاتا ہے تو پھر وہ ستارے اور سیارے اپنی سرخ پیلی زرد اور نیلی روشنی سے دنیا کو رونق بخشتے ہیں. اور اس کے ساتھ ہی فرمایا کہ ان ستاروں اور سیاروں کو ہم نے وحفظہ حفاظت کا ذریعہ بھی بنایا. قرآن کریم کے نازل ہونے سے پہلے شیاطین جنات اوپر جایا کرتے تھے آسمان تک, اور وہ فرشتوں سے کچھ باتیں سن لیتے پھر واپس آ کر کاہنوں کو بتاتے, اور پھر وہ اس میں کئی جھوٹ ملا کر آگے اپنے پاس آنے والوں کو سنایا کرتے اور بتایا کرتے تھے. جب قرآن حکیم کا نزول شروع ہوا تو اللہ تبارک و تعالی نے شیاطین کو جنات کو اوپر جانے سے روک دیا, اور اس کا ذکر سورۃ جن میں بھی موجود ہے. سورۃ جن میں جنات کی زبان سے بتایا گیا ہے کہ وہ خود کہتی ہیں کہ جب ہم نے آسمانوں کو چھوا تو ان کو پہرے داروں اور شہابوں سے بھرا ہوا پایا. تو اللہ تبارک و تعالی نے جو زمین سے قریب ترین آسمان ہے اس کو زینت بخشی ہے ستاروں سیاروں سے جو چراغوں کی طرح روشن نظر آتے ہیں, اور شیاطین اور جنات کی سرگرمیوں کے خلاف حفاظتی چوکیوں کا کام بھی دیتے ہیں. تو اب جو شیاطین یعنی جنات میں سے جو شیاطین ہیں جب وہ غیب کی خبریں حاصل کرنے کے لیے ممنوع حدود میں داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر ان پر ان ستاروں سے میزائل داغے جاتے ہیں جن کو شہاب ثاقب کہا جاتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے حفاظت کا انتظام بھی فرما دیا. فرمایا ذالک تقدیر العزیز العلیم, یہ اندازہ ٹھہرایا ہوا ہے اللہ تبارک و تعالی کا جو کمال قدرت کے مالک ہیں, غالب ہیں اور ذرے ذرے کا علم رکھنے والے ہیں. وہ ہر ایک کے اعمال کو احوال کو اور ان کی ضروریات سے واقف ہیں, ان کے اعمال و احوال کو جانتے ہیں. سورۃ ملک میں فرمایا الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر, کیا وہ نہیں جانیں گے جس نے پیدا کیا ہے, حالانکہ وہ باریک بھی ہیں اور ہر شے کی ہر چیز کی خبر رکھنے والے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہر ایک چیز کو جانتے ہیں اور پھر اپنے علم اور اپنی حکمت کے مطابق فیصلے فرماتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی اپنی توحید کو سمجھانے کے لیے عقلی دلائل بیان فرماتے ہیں تاکہ لوگ غور و فکر کریں اور شرک جیسے ظلم سے اور کفر سے باز آ جائیں, پروردگار عالم کی معرفت حاصل کریں, اپنے رب کو پہچانیں اور اپنی عاقبت کو سنوار لیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.